أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. اور بہت اچھے نام اللہ ہی کے ہیں تو اسے ان ناموں سے پکارو اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اس کے ناموں میں حق سے دور ہوتے ہیں، عنقریب انہیں ان کے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے 99 نام ہیں، جو شخص ان کو یاد رکھے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اسی حدیث کے دوسرے الفاظ میں یہ ہے، جو شخص ان کو حفظ کر لے گا اور برابر پڑھتا رہے گا وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا۔ وہ نام، ان کے معنی اور ان کی فضیلت کچھ اس طرح سے ہے۔ یا غفار، اے درگزر اور پردہ پوشی کرنے والے، جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ اس اسم مبارک کو پڑھے گا، انشاءاللہ اس پر مغفرت کے آثار ظاہر ہونے لگیں گے اور ہر تنگی رفع ہوگی اور بے شمار رزق حاصل ہوگا۔ اور جو شخص نماز عصر کے بعد روزانہ یا غفار اغفر لی پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ بخشے ہوئے لوگوں کے زمرے میں داخل کریں گے۔ جو کوئی یا غفار کی مداومت کرے گا، اس کے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے اور اس کے نفس کی بری خواہشات دور ہوگی۔ جو یا غفار اغفر لی ذنوبی جمعے کی نماز کے بعد 100 بار پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا اور آخرت میں لطف و مغفرت کا حقدار ٹھہرائے گا۔ جو اس اسم مبارک کو جمعے کے بعد 100 بار پڑھے گا تو مغفرت کے آثار پیدا ہوں گے، تنگی دفع ہوگی اور بے گمان رزق ملے گا۔ غصہ کرنے والوں پر یہ اسم پڑھا جائے تو ان کا غصہ زائل ہو جاتا ہے۔